فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ علم دی کرنے کو حاصل کن فقیہن آئے ہم علم دی کرنے کو حاصل کن فقیہن آئے ہم اللہ نے موقع دیا کہ اب بھی کچھ کر پائے ہم جو سوال تھے الجھے الجھے اسے یہاں سلجھائے ہم علم دی کرنے کو حاصل کن فقیہن آئے ہم ضمہ کیا ہے فتح کیا ہے اور ہے مجرور کیا ضمہ کیا ہے فتح کیا ہے اور ہے مجرور کیا جس زباں سے ہم تھے غافل اسے یہاں دیکھ پائے ہم علم دے کرنے کو حاصل کن فقیہن آئے ہم الماس کی مانند ملے استاد ہم کو سب کے سب اے الٰہی کا کرم اے الٰہی کا کرم علم دے کرنے کو حاصل کن فقیہن آئے ہم جب سے آیا میں کن فقیہن میں جب سے آیا میں کن فقیہن میں علم روشن ہوا نشیمن میں جب سے آیا میں کن فقیہن میں علم روشن ہوا نشیمن میں ذہن و دل میں میرے بسا ہے یہ ذہن و دل میں میرے بسا ہے یہ جیسے رونق ہے کوئی گلشن میں جیسے رونق ہے کوئی گلشن میں علم کی شمع کو نزدیک سے دیکھا میں نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم كلا ان الانسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية خاطية ناصية كاذبة خاطية فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله.